जानते हो महबूब इलाही जो दिल्ली गए होंगे ना, वो जानते होंगे दिल्ली महबूब इलाही हुजूर निजामुद्दीन औलिया का मज़ार जानते हो। बहुत सारे लोग जो दिल्ली गए होंगे, दिल्ली, वो देखे होंगे महबूब इलाही का मज़ार शरीफ। उनके पीरो मुर्शिद जानते हो कौन है? बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर, है ना। तो हुजूर फरीदुद्दीन गंज शकर ने अपने मुरीद यानी किन से? हुजूर निजामुद्दीन औलिया से पूछा कि बेटा क्या बनना चाहते हो, महबूब बनना चाहते हो या मुहिब बनना चाहते हो? महबूब मुहिब में बहुत फ़र्क है। मुहिब किसको कहते जानते? मुहिब है मोहब्बत करने वाला, और महबूब जिससे मोहब्बत किया जाए। अब एग्जाम्पल समझ लो, मैं अपनी माँ से बहुत प्यार करता हूँ, मैं हो गया मुहिब, मेरी माँ हो गई महबूब। माँ अपने बेटे से प्यार करती है, तो अब माँ हो गई मुहिब और उसका बेटा हो गया महबूब। समझ गए? यानी मोहब्बत करने वाला जो सब्जेक्ट होता ना वही मुहिब होता, और जो ऑब्जेक्ट होता ना वही क्या होता? महबूब होता। तो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया से पूछा बेटा क्या बनना चाहते हो, मुहिब या महबूब? तो देखो हुजूर निज़ामुद्दीन औलिया ने फरमाया कि हुजूर मैं माँ से पूछ करके आता हूँ। तो देखो माँ का मर्तबा भी उन्होंने समझाया कि कोई फैसला खुद से ना किया करो, जब कोई फैसला किया करो ना तो माँ बाप की मौजूदगी में किया करो, माँ बाप से मशवरे लिया करो, माँ बाप जो कहा करे ना उसी फैसले को मान लिया करो। ये बुजुर्गों का तरीका है भाई। और आप क्या हो, माँ बोल रही है बोलने दो, हम जो चाहेंगे वही करेंगे, है कि नहीं? क्यों? 3 ईयर के लड़के हो ना, जोश ज़्यादा है, हम जो चाहेंगे वही करेंगे। हम माँ से क्यों पूछें जाकर, हम बाबा से क्यों पूछें जाकर? हम तो खुद अक्लमंद हो गए, इतना अक्लमंद हो गए बेटा कि बाप से भी बढ़ गया अक्लों में। लेकिन देखो हुजूर निज़ामुद्दीन बहुत कहते हैं ना, वलियों का दामन नहीं छोड़ोगे, छोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे वलियों का दामन। ज़रा महबूब इलाही के इस कॉल पर तो अमल करके देखो। पीर ने कहा बेटा क्या बनोगे, महबूब बनोगे या मुहिब? वो भी वली कामिल है। उन्होंने कहा हुजूर आप जो फरमा दें, कह सकते थे ना हुजूर आप जो फरमा दें मैं वही बन जाऊंगा। उन्होंने कहा नहीं हुजूर पहले वालदा माजदा यानी माँ से पहले इजाज़त लेकर के आता हूँ। माँ बोलेगी मुहिब बनने तो मैं मुहिब बन जाऊंगा, माँ बोलेगी महबूब बनने तो मैं महबूब बन जाऊंगा। इजाज़त मिली। अब वो वहाँ से निकले अपनी वालदा माजदा की तरफ, माँ की तरफ। माँ की तरफ जब गए ना तो रास्ते में एक शख्स से मुलाकात हुई। उसने कहा हुजूर निज़ामुद्दीन औलिया को बेटा क्या बनोगे, मुहिब बनोगे कि महबूब? अब उन्हें ताज्जुब हो गया कि ये बात तो सिर्फ मेरे दरमियान और हुजूर बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर यानी पीर और मुरीद ही के दरमियान में थी। ये बीच में रास्ता पर मुलाकात होने वाला शख्स कैसे जान गया कि मैं इसी काम के लिए माँ के पास जा रहा हूँ कि मुहिब बनोगे कि महबूब? उसने कहा रास्ते में बेटा क्या बनोगे, मुहिब बनोगे कि महबूब? बहुत ताज्जुब हुआ, तुझे कैसे मालूम कि मैं इसी मसले को लेकर के माँ के पास जा रहा हूँ? उन्होंने कहा जा बेटा पहले माँ से पूछ करके आ, अगर माँ ना जवाब देना तो मैं यहीं पर मिलूंगा, मुझसे मुलाकात होगी, मुझसे आकर के पूछ लेना। देखो जुबान मुझसे आकर के पूछना, इस जुमला को खाली याद रखना। जाओ माँ के पास जाओ, जाकर पूछना, माँ का जवाब सुन लेना क्या होता है। माँ कहे मुहिब बन जाने तो मुहिब बन जाना, माँ कहे महबूब बन जा तो महबूब बन जाना, और अगर माँ ना बताए ना तो इसी जगह पर आ जाना, मैं तुझे बता दूंगा कि तुझे बनना क्या है। अब वो चले जाते हैं माँ के पास। माँ के पास जाने के बाद पूछते हैं कि मेरे पीर ने ऐसा ऐसा सवाल किया है कि मुहिब बनोगे कि महबूब, लेकिन माँ मैं आपके बारे में मैं इजाज़त लेकर के आया हूँ कि मैं माँ से पूछ करके आता हूँ कि मुझे क्या बनना है। मगर माँ रास्ते में एक शख्स मिला था और उसने भी मुझसे ऐसे ही सवाल किया कि क्या बनना है, मुहिब बनना है या महबूब, मुहिब बनना है या महबूब बनना है, क्या बनना है? तो माँ ने कहा कि बेटा जा उसी शख्स से पूछ ले, वो बेहतरीन बताएगा कि तुझे बनना क्या है। तो अब माँ की भी इजाज़त मिल गई। अब वहाँ से लौटने के बाद जब उस जगह पे आते हैं ना तो वो आदमी से मुलाकात ही नहीं होती, कौन था नहीं था। तो
تو اب پوچھنے لگے، تلاش کرنے لگے، تو ایک شخص ملا، ایک شخص سے پوچھا کہ وہ آدمی جو کل یہاں پر موجود تھا وہ شخص کہاں گیا؟ اس شخص نے کہا اس کی تو موت ہو گئی، وہ تو مر گیا۔ کہا اچھا بتاؤ قبر کہاں ہے، اس کی قبر پر جا کر پوچھ لیتے ہیں۔ تو اس نے کہا ارے وہ تو مجنون تھا، دیوانہ تھا، لوگ اسے پاگل سمجھتے تھے، اس کی قبر لوگوں نے اسے کوڑے کرکٹ میں پھینک دیا ہے۔ اب وہ کوڑے کرکٹ کے پاس چلے جاتے ہیں حضور محبوب الہی نظام الدین اولیاء، اور فرماتے ہیں تو نے وعدہ لیا ہے کہ مجھے بتائے گا کہ مجھے محب بننا ہے یا محبوب؟ اتنا کہنا تھا کہ وہ بزرگ کھڑے ہو جاتے ہیں، وہ بزرگ کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں بیٹا جا پیر سے کہنا مجھے محب نہیں بننا، محبوب بننا ہے، کیونکہ محبوب بننا ہی دنیا کے لیے نجات ہو جاتا ہے اور آخرت کے لیے بھی نجات ہو جاتا ہے۔ تو دیکھو پیر کی زبان تھی، کیا یہی ملاقات ہوگی؟ زبان ولی کی ہوتی ہے، بولنا خدا کا ہوتا ہے۔ بول دیا تھا ملاقات ہوگی، لوگوں نے دیکھا کہ موت ہو گئی، موت ہو گئی، پر زبان ولی کی ہے، قول خدا کا ہے، اور خدا کے قول میں ان کے کلمات میں تبدیلی نہیں ہو سکتا، خدا کے قول میں، خدا کے کلمات میں۔ اس لیے اس نے بتایا کہ جا اپنے پیر سے کہنا کہ مجھے محبوب بننا ہے۔ تو مسلمانوں ہم اور آپ صرف اور صرف ابھی تک محب ہی ہیں، دامن نہیں چھوڑیں گے، دامن نہیں چھوڑیں گے۔ ذرا جیب سے نکال کے دکھاؤ تو دامن ہے کہاں؟ ہے کہیں رکھا ہے چھپا کر دامن کہ نہیں چھوڑیں گے؟ پکڑے ہی نہیں ہو تو چھوڑنے کا سوال کہاں سے پیدا ہوتا ہے؟ ولیوں کے دامن کو پکڑنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان کے کپڑے کو پکڑا جائے، ان کے چادر کو پکڑا جائے۔ ولیوں کے دامن کو پکڑنے کا مطلب یہ ہے کہ ولیوں نے جو کیا اسے کیا جائے، ولیوں نے جس طرح چلا اسی طرح چلا جائے، ولیوں نے جس طرح کھایا اسی طرح کھایا جائے، ولیوں نے جس طرح مسکرایا اسی طرح مسکرایا جائے، ولیوں نے جس طرح سے نفرتوں کو مٹایا نفرتوں کو مٹایا جائے، ولیوں نے جس طریقے سے محبت کو پھیلاوا دیا محبت کو پھیلایا جائے۔ تو ولیوں کے عمل پہ عمل کرنا یہی ولیوں کی غلامی ہوتی ہے۔ جو ولی کی غلامی نہیں کرتا سمجھ لینا صرف مکھ سے کہتا ہے کہ نہیں چھوڑیں گے دامن، پر اس کے ہاتھوں میں دامن ہی نہیں۔ مسلمانوں ہوش کے نہ کھل لو، ہم تو انسان ہے۔ اصحاب کہف کا کتا پیچھے پڑ گیا تھا، اصحاب کہف ساتھ چلے تھے کس کے؟ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے ایک ظالم بادشاہ کے پاس سے رات کو کوچ کر لیے تھے، رات کو نکلے تھے ظالم بادشاہ کے پاس سے ایمان کو بچانے کے لیے۔ تو ان کے پیچھے نہ ایک کتا لگ گیا، کتا۔ اب اصحاب کہف نے پتھر اٹھایا کہ کتے کو بھگاؤں، کیوں؟ اس لیے کہ کتا جو ہوتا ہے نا وہ بھونکتا ہے، اس کی عادت کیا ہوتی ہے؟ بھونکنے کی، اور اگر یہ کتا بھونکے گا نا تو بادشاہ کے رعایا میں سے کوئی بھی اگر سن لیا تو پھر سے مجھے قید کر لے گا، جیل میں ڈال دے گا۔ تو جیسے ہی جو ہے پتھر اٹھایا نا، کتے نے اپنے دونوں آگے والے ٹانگ کو اٹھا کر کہا، جانتے ہو کیا کہا؟ انی احب الصالحین والاولیاء، میں وہ کتا نہیں ہوں جو لوگوں کو دیکھ کر بھونکا کرتا ہوں، میں تو وہ کتا ہوں جو اللہ کے نیک بندے اور ولیوں سے محبت کیا کرتا ہوں۔ کتا ہو کر اپنی فطرت کو بدل دیا۔ کتے کی فطرت یہ ہے کہ رات میں جب کسی انسان اجنبی کو دیکھتا ہے تو وہ بھونکتا ہے، مگر فطرت بدل گئی۔ اصحاب کہف کو دیکھ کر کہا میں بھونکنے والا کتا نہیں ہوں، میں تو ولیوں سے محبت کرنے والا کتا ہوں، میں تو ولیوں سے عشق کرنے والا کتا ہوں۔ اس عشق اور محبت کا یہ نتیجہ ہوا کہ خود خدا نے اس قرآن مجید میں اس کتے کا بھی ذکر کیا۔ تو ولی سے محبت اگر کتا کرے تو وہ بھی خدا کی بارگاہ میں مقبول ہو جاتا ہے۔ ہم تو اشرف المخلوقات ہیں، سارے مخلوقوں سے سب سے افضل ہیں۔ اگر ہم ولی سے محبت کریں تو کیوں نہیں اللہ کے بارگاہ میں ہم بھی محبوب بن سکتے ہیں۔ کوشش کرو، یہ کوشش کرو کہ نماز نہ چھوٹنے پائے، کوشش کرو نفرتوں کو نہ پھیلاؤ،
کوشش کرو جہاں تک ہو سکے محبت ہی محبت کرتے رہو۔ اللہ رب العزت سے دعا کیجئے کہ مولا تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اپنے اس آپ کے بستی میں جو بزرگ کا مزار شریف ہے اس بزرگ کے صدقے و طفیل میں ہمارے رزق میں بھی برکتیں عطا فرمائے، ہمارے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے، اور ان کے صدقے طفیل میں ہماری خطاؤں ہمارے گناہوں کی بخشش عطا فرمائے۔ اور جن لوگوں نے بھی اس بزرگ کے اس عرس منانے میں دانے دیرم سخن قدم حصہ لیا ہو، جنہوں نے اس محفل اور جلسے کو سجایا ہو، دعا کرو کہ مولا اسی بزرگ کے صدقے و طفیل میں ہمارے گھروں میں رزق اور کاروبار میں ترقی عطا فرمائے، ہمارے بال بچوں کو صحت و سلامتی عطا فرمائے، اور ان سب امداد کو مولا تعالیٰ اپنے بارگاہ میں قبول و مقبول عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آئیے صلاۃ و سلام کے لیے کریں۔